अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, मैं आपको अपने चैनल वर्ड ऑफ नॉलेज में खुश आमदीद कहती हूँ। आज भी हमारी वीडियो का टॉपिक है एक नबी जो बजाते खुद भी नबी है और एक नबी के फर्जंद भी हैं। आज हम आपको जिस नबी के बारे में बताने जा रहे हैं वो है हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के फर्जंद हैं और ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के फर्जंद और अल्लाह ताला के महबूब और पसंदीदा नबियों में से एक हैं। आपको अल्लाह ताला ने बेपनाह इस्तकामत दे रखी थी और आपकी ज़िंदगी शुरू ही से करामात और मौजज़ात का नमूना है। जब आपकी पैदाइश हुई तो अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से आपकी वालदा हज़रत बीबी हाजरा और आपसे जुदाई का मुतालबा किया। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो आपका आबाई शहर, आपकी वालदा का आबाई शहर यानी फ़लस्तीन छोड़कर उन्हें लेकर हिजरत करें और सऊदी अरब के बयाबान सहरा में आपको छोड़ दें। आपकी बात तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यूं ही किया। फ़लस्तीन से हज़रत बीबी हाजरा और अपने शीरख्वार बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को लेकर रवाना हुए और सहरा में पहुँचे। जब अरब के सहरा में पहुँचे और मक्का मुकरमा के मैदान तक पहुंचकर सफ़ा मरवा के पहाड़ियों के दरमियान पहुँचे तो अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया कि आप अपनी ज़ौजा हज़रत बीबी हाजरा और अपने शीरख्वार बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को यहीं पर छोड़ें और वापस अपने मुल्क फ़लस्तीन चले जाएं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने चूँकि वो कुर्बानी का बहुत बड़ा जज्बा रखते थे, इसीलिए उन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म की तामील की और ऐसा ही किया और आपको और हज़रत बीबी हाजरा को बेयाबान जंगल में बेसहारा छोड़कर और सिर्फ़ अल्लाह ताला के सहारे पर छोड़कर वापस फ़लस्तीन चले गए। वहाँ पर कई दिन गुजर गए, खाने की चीज़ें ख़त्म हो गई, पीने का पानी ख़त्म हो गया और इस तरह आप यहाँ तक कि बीबी हाजरा और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पर फाके की नौबत आ गई। पहले तो बीबी हाजरा अपने ज़ुबान लॉब से गिला करके वो हज़रत इस्माईल के मुंह में डालती ताकि उनका मुंह और ज़ुबान तर रहे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता प्यास की शिद्दत बढ़ने से हज़रत बीबी आयशा के मुंह में लॉब भी ख़त्म हो गया, खुश्क हो गया और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम प्यास की शिद्दत से तड़पने लगे, बिलखने लगे और तड़पते और बिलखते हुए आपने अपनी एड़ियों से ज़मीन पर रगड़ने लगे और इसी तरह जहां आप एड़ियां रगड़ रहे थे, कुछ देर रगड़ने के बाद वहां से मौजज़ाना तौर पर एक चश्मा नमूदार हुआ और पानी उबलता रहा, वहां से उबलता रहा। पानी का शोर सुन के चूँकि प्यास की शिद्दत और भूख की तड़प से हज़रत बीबी हाजरा बेहोश हो चुकी थी, पानी का शोर सुनकर आप उठी और आपने देखा कि जहाँ आपका बेटा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम एड़ियाँ रगड़ रहे थे वहाँ से पानी का एक चश्मा नमूदार हुआ है। बीबी आयशा ने वहीं पर ज़मज़म कहा या आबे ज़मज़म कहा। इसका मतलब कि ए पानी तू रुक जा और ये पानी वहीं पर रुका, उसकी शिद्दत में कमी आई। हज़रत बीबी हाजरा ने उसके इर्द गिर्द एक मट्टी इकट्ठी की और कुछ पत्थर रखे और पानी उन पत्थरों पर आने लगा और आपने वहाँ से खुद भी पानी पिया और अपने बेटे हज़रत इस्माईल को भी पानी पिलाया। इससे पहले जब पानी नहीं था तो हज़रत बीबी हाजरा ने पानी ढूंढने की बेपनाह कोशिश की, यहाँ तक कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आपको सफ़ा और मरवा दो मशहूर पहाड़ियों के दरमियान छोड़ गए थे। आप उठी, अपने बेटे को ज़मीन पर लिटाकर सफ़ा और मरवा पर दौड़ी, इतना दौड़ी कि 7 चक्कर सफ़ा के लगा दिए और 7 मरवा के लगा दिए। इसी तरह अल्लाह ताला ने
آپ کے اس ادا عمل سے اتنا خوش ہوئے کہ اس عمل کو حج کا ایک لازمی عمل بنا دیا۔ کچھ عرصے بعد چند قافلے تجارتی قافلے گزرنے لگے اور وہاں پر پانی دیکھ کر رک جاتے، وہاں سے پانی پیتے اور پھر آگے بڑھ جاتے۔ اس طرح جو تھک جاتے، جن کا تجارت کا مال ختم ہو جاتا، انہوں نے وہیں چشمے کے ارد گرد اپنی آبادی بڑھائی اور وہیں پر اپنے مکان بنا کر رہائش اختیار کر لی۔ اس طرح بیابان جنگل جو صحرا تھا، جس میں کوئی کہیں نہیں رہتا تھا، دور دور تک کسی آدم یا کسی ذی روح کا کوئی خیال نہیں تھا، وہاں پر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے صدقے ایک بہت بڑی آبادی پیدا کی اور وہاں پر آبادی رکھوائی۔ اسی طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام نے وہاں پر اپنا بچپن گزارا اور وہیں پر جوان ہوئے۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام جوان ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہاں اپنی زوجہ حضرت ہاجرہ اور اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس واپسی کا حکم دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے پاس واپس آ گئے اور یہاں پر کچھ عرصہ رہے۔ کچھ عرصہ رہنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب دکھایا کہ وہ خواب میں کیا دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے جوان بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو میدان عرفات میں لے جا کر اللہ کی راہ میں قربان کر رہے ہیں۔ وہ اٹھے اور بہت پریشان ہوئے۔ انہوں نے 3 دن مسلسل یہ خواب دیکھا اور تیسرے دن وہ بہت پریشان ہوئے۔ انہوں نے جب اگلی صبح حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پریشان دیکھا تو ان سے پوچھا کہ والد کیا پریشانی ہے؟ آپ اللہ تعالیٰ کے انتہائی برگزیدہ نبی ہیں، آپ کا کس بات کی پریشانی ہے؟ جی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے ایک کام کرنے کا حکم کیا ہے اور اس کے خواب میں بشارت دی ہے، اب میں اسی کام کے بارے میں سوچ رہا ہوں۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا آپ قربانی کا بے حد مضبوط اور بہت بڑا جذبہ رکھتے ہیں، تو آپ کو کس بات کی پریشانی ہے؟ آپ اللہ تعالیٰ کو ہر عمل سے راضی کرتے آئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جس کام کا حکم دیا آپ نے وہ کی، آپ نے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کے ہر حکم کی تعمیل کی ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہیں میدان عرفات میں لے جا کر تمہیں اللہ کی راہ میں قربان کر رہا ہوں۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ اس بار بھی آپ نے اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کی تعمیل کی اور اس بار بھی آپ اللہ کے حکم کی تعمیل کریں، میں اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے تیار ہوں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کی اس حوصلے پر اور استقامت پر بہت خوش ہوئے اور انہیں لے کر میدان عرفات میں چلے گئے۔ چونکہ وہ ایک باپ کا دل رکھتے تھے، اسی لیے اپنے بیٹے کی گردن پر چھری چلتے ہوئے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے تھے، اسی لیے انہوں نے اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھی، اپنے بیٹے کو نیچے لٹایا اور اس کی گردن پہ چھری رکھ کر چلا دی۔ یہاں تک کہ اس سے پہلے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری چلتی، غیب سے آواز آئی کہ ابراہیم، ہم تمہارے قربانی کے جذبے سے خوش ہوئے اور ہم نے تمہاری قربانی قبول فرمائی، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ جنت سے ایک دمبا رکھ دیا گیا اور چھری حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن کے بجائے اس دمبے کی گردن پر چلی، اور اللہ تعالیٰ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کا جذبہ اتنا پسند آیا کہ ان کی آج تک یہ سنت تمام مسلمانوں کے لیے لازمی قرار دی گئی ہے کہ ہر صاحب استطاعت مسلمان عید الاضحیٰ کے موقع پر قربانی کریں۔ اس واقعے کی وجہ سے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی استقامت پر اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبیح اللہ یعنی اللہ کے لیے ذبح ہونے والے کا لقب دیا، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نماز پڑھنے میں اپنے کمال کو پہنچے ہوئے تھے۔ آپ وعدے کے بڑے سچے اور پکے تھے۔ قرآن مجید میں آپ کو
انہ قان صادق الوعدی کہہ کر پکارا گیا ہے، اور بعض اوقات وعدہ پورا کرنے کے لیے آپ نے 3 دن اور بعض اوقات 1 سال کا انتظار کیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں تقریباً 8 پاروں میں مختلف مقامات پر ان کا ذکر خیر فرمایا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام قبیلہ جرہم، عمالقہ، یمن اور دیگر عربوں کی طرف مبعوث ہوئے تھے۔ آپ نے تقریباً 126 سال کی عمر میں انتقال فرمایا اور حجاز مقدس میں مدفون ہیں۔ آپ نے اپنی تمام عمر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے عربوں کو توحید کی دعوت میں گزار دی۔ ڈیئر ویورز، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے اس طرح کی مزید معلوماتی ویڈیوز سے مستفید ہوں۔ اگلی معلوماتی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔